यूट्यूब चैनल बज़्म शेख इकबाल। मैं हूं सैयद नसीमुल गनी। सिलसिला है प्रोफेसर डॉक्टर शेख मोहम्मद इकबाल की कुतब। किताब का नाम है कब रात बसर होगी। मज़मून का उन्वान है सवाल ये है। सवाल व जवाब के तसलसल से ही ज़िंदगी इबारत है। किसी ने सवाल किया या ख़ुद जहन ने कोई सवाल पूछा, दिल में कोई सवाल उभरा और फिर जवाब की तलाश का आगाज़ हुआ और यूं ज़िंदगी इर्तिका की मनाजिल तय करती रही। ऐसा क्यों होता है? ये क्यों है? ये सब कुछ क्या है? ये सवाल उस बच्चे की ज़बान पर भी होते हैं जिसने अभी अभी कुछ देखना, कुछ बोलना और कुछ सोचना सीखा हो। वर्ड्सवर्थ ने इसे ऑब्स्टिनेट क्वेश्चनिंग कहा था। अगर ये सवालात पैदा ना हों, अगर तजस्सुस और तहकीक का जज्बा मान पड़ जाए तो ज़िंदगी थम कर रह जाए, उसका इर्तिका रुक जाए। लेकिन ऐसा नहीं। बकौल शायर है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, अब देखिए ठहरती है जाकर नज़र कहाँ। लेकिन शायद नज़र कहीं नहीं ठहरती, और अगर ठहर जाती है तो फिर वो अपनी जान दे बैठती है, वहीं की हो रहती है। लेकिन शुक्र है तारीख़ इंसानियत इस अमर की गम्माज़ है कि इंसान कमो बेश सवाल ही करता रहा और उनके जवाब तलाश करने में मुनहमिक भी रहा। अज़मनाए वस्ता में ज़रूर ऐसा हुआ कि सवालों पर पाबंदियाँ लगा दी गईं। बंदे टिके असूल ही वजीफ़ा हयात ठहरे। तकिया कलाम ये हो गया कि जो कुछ है ठीक है, सब कुछ बहुत अच्छा है, और अगर इसे तब्दील करने की कोशिश की गई तो निज़ाम हयात दरहम बरहम होकर रह जाएगा। तब्दीली को गुनाह तसव्वुर किया जाने लगा। जो बाप दादा ने कहा वही सच है और उसे कबूल कर लेना चाहिए, बल्कि कबूल करना पड़ेगा। लेकिन निशत सानिया ने सवालात का सिलसिला शुरू कर दिया। यूरोप में एक इनकलाब बर्पा हुआ, ज़हनी और फ़िक्री इनकलाब। तअस्सुबात के बुत पाश पाश होने लगे, तवाहम के लातो मनात टूटने लगे, और हज़रत इंसान ने सवालों का एक लामुतनाही सिलसिला शुरू कर दिया। आगाज़ इस्लाम से कबल इसी तरह के लातो मनात की पूजा होती थी। सोचना कुफ्र था, लेकिन इस्लामी निज़ाम हयात ने फ़िक्र को इबादत का दर्जा दिया। मगर आहिस्ता आहिस्ता अरबाब इक़्तिदार और मज़हब ने अपने मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ़िक्र पर पाबंदियाँ लगाना शुरू कर दीं। सोच के दरवाज़े बंद होने लगे और अज़्म-ए वस्ता के तसव्वुरात की बाज़गश्त होने लगी। आयात कुरानी का मतलब सिर्फ़ पीर साहब जानते हैं, सैयद साहब को मालूम है। एक आम इंसान इन्हें नहीं समझ सकता। वो कुरान, जिसे कुरान वाले ने आसान कहा था, इंतहाई मुश्किल बना दिया गया। तावीलात और तरजीहात ने रही सही कसर भी पूरी कर दी। सवालात ताजो तख्त के दुश्मन होते हैं। सवालात इजारादारी को पनपने नहीं देते। सवालात माशरे में ऐसी शमें रोशन करते हैं जिससे जहालत, खुदसरी, इस्तेहसाल, जागीरदारी, सरमायादारी और मलूकियत के ईवानों की बुनियादें हिलने लगती हैं। तो अहमात के कसर ज़मीन बोस हो जाते हैं, और फिर धांधली और धौंस, गोली और गाली की हुक्मरानी नहीं रहती। हर एक सवाल कर सकता है कि ऐसा क्यों है कि एक तो महल्लात का मालिक हो और दूसरे को सर छुपाने के लिए छत भी मुयस्सर ना हो। एक के सामने ज़िंदगी की सारी आसाइशें ढेर कर दी जाएं और दूसरा ज़िंदगी के अज़ाब में मुब्तला रहे। एक को खाने पीने के लिए दुनिया की हर नेमत मुयस्सर हो और दूसरा नाने शबीना को तरसे। एक की हर शय पर हुक्मरानी हो और दूसरे का अपना वजूद भी किसी का ग़ुलाम हो। हर एक सवालिया निशान बना होता है। हर एक सोचता है क्योंकि उसे सोचने का हक़ हासिल है। उसके जहन में अजीब अजीब सवालात उभरते हैं। कभी वो कहता है, कहर तो ये है कि काफिर को मिलें हुर्रो कसूर और बेचारे मुसलमान को फ़कत वादाए हूर। और कभी वो कह उठता है, खुद पाप करो नाम हो शैतान का बदनाम। कभी उसके लब पर यह सवाल आता है कि अगर खुदा ने हमें आज़ाद पैदा किया है, हमसे सवालो जवाब होना है,
ہمیں اپنا نامہ اعمال پیش کرنا ہے تو پھر یہ تقدیر کا گورکھ دندہ کیا ہے؟ اگر سب کچھ پہلے ہی طے کر دیا گیا ہے تو مجھے کیا کرنا ہے؟ اس کائنات میں میری کیا حیثیت ہے؟ بہت سے سوالات ذہن میں جنم لیتے ہیں، بہت سے شکوک سر اٹھاتے ہیں، بہت سے وہم چین نہیں لینے دیتے، لیکن سوال کرنا منع ہے۔ سوال پوچھنا گناہ کبیرہ ہے، مذہب کا مذاق ہے، خدا کا تمسخر ہے، معاشرے کی بنیادوں کو کھوکھلا کرنا ہے۔ کوئی کہہ اٹھتا ہے، کیوں خرد مند نہ بنایا ہوتا؟ خدا نے خرد بیکار نہیں دی تھی۔ انگریزی شاعر جان ڈن نے خرد کو خدا کا نائب قرار دیا ہے۔ اقبال اپنی عشق پرستی کے باوجود خرد کے مخالف نہیں، وہ خرد کو اس کا جائز مقام دیتے ہیں اور اپنے خطبات میں اسے وجدان کا حصہ قرار دیا ہے۔ یوں ان کے نزدیک خرد اور وجدان ایک ہی حقیقت ہیں۔ انسان اور دیگر مخلوقات میں ایک فرق یہ بھی ہے کہ انسان سوچ سکتا ہے، نتیجہ نکال سکتا ہے، فیصلہ کر سکتا ہے، اور شاید یہی وہ امانت ہے جس کو پا کر انسان اشرف المخلوقات بنا۔ لیکن ہماری روایات، ہماری تہذیب، ہمارا تمدن، ہمارے بزرگ، ہمارے علماء، مذہبی پیشواؤں کی ایک بہت بڑی تعداد انسان سے یہ وصف چھین لینا چاہتی ہے، کیونکہ اس سے ان کی اجارہ داری مجروح ہوتی ہے۔ بزرگ کہتا ہے کہ تم بچے ہو۔ بچے الٹے سیدھے سوال نہیں کرتے۔ استاد چلاتا ہے، پھر وہی سوال، میں نے کہہ نہیں دیا کہ اس کا جواب وہی ہے جو میں نے بتا دیا ہے۔ بیٹی کہتی ہے، ابا جان، اگر بھائی اپنی مرضی سے تعلیم حاصل کر سکتا ہے، اپنی خواہش کے مطابق اپنی زندگی کا ساتھی تلاش کر سکتا ہے، تو مجھے یہ اجازت کیوں نہیں؟ باپ کہہ اٹھتا ہے کہ تم روایات سے ناواقف ہو، تم اپنے خاندان کو نہیں جانتی، اور پھر بیٹی اپنے معاشرتی، اسلامی اور انسانی حق کو اپنی روایات اور اپنے خاندان کے تعصبات کی بھینٹ چڑھا دیتی ہے اور جیتے جی مر جاتی ہے۔ ایک مفلوق الحال کہتا ہے، معاشرے کے اصل مسائل کا علم مجھے ہے، میں جانتا ہوں کہ بھوک کیا ہوتی ہے، ننگ کسے کہتے ہیں، در بدری کیا ہے، اور میں ہی اپنے ملک کے 95% عوام کی نمائندگی کر سکتا ہوں۔ صاحب ثروت اس کا منہ چڑھاتا ہے، نمائندہ بننے کے لیے کروڑوں روپے چاہیے، ہیں تو قسمت آزمائی کر لو۔ اثر و رسوخ چاہیے، اگر ہے تو میدان میں آؤ۔ حکمرانوں کا آشیرواد چاہیے، اگر حاصل ہے تو طالع آزمائی کر لو۔ پر بیچارہ غریب یہ سب کچھ نہیں رکھتا، اس کے سوال و جواب کا کسی کے پاس جواب نہیں۔ ایک سادہ لوح مگر روشن ضمیر انسان کہتا ہے، میں نے قرآن پڑھا ہے، حدیث کا بھی مطالعہ کیا ہے، میں جانتا ہوں کہ مجھے کیا کرنا ہے، میں جانتا ہوں سب مسلمان بھائی بھائی ہیں، مجھے معلوم ہے کہ انسان کو اتنی آزادی حاصل ہے کہ وہ اپنے فیصلے خود کرے۔ لیکن مذہب کا اجارہ دار کہتا ہے، کسی مذہبی مدرسے کی سند لاؤ، اپنی شکل کو دیکھو، صورت پر غور کرو، لباس پر نظر ڈالو، پھر مذہب کی بات زبان پر لاؤ۔ سادہ لوح انسان جانتا ہے کہ مذہب میں ایسی کوئی تخصیص نہیں، اس کی کوئی شکل نہیں کہ کوئی صورت نہیں۔ خلوص نیت ایمان کی پختگی روح اسلامی ہے۔ اسے معلوم ہے کہ حقیقت کیا ہے، پر اس کی زبان پر کفر ڈال دیے جاتے ہیں۔ وہ سوال نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کا سوال اس کے لیے جان لیوا بھی ہو سکتا ہے، اس کا سر قلم بھی ہو سکتا ہے، اس کی زبان کاٹی بھی جا سکتی ہے۔ اے اہل خرد، اہل مذہب، اے معاشرت کے علمبرداروں، تہذیب اور شائستگی کے دعوے داروں، سوچو، معاشرہ یہ گھٹن، یہ جبر، یہ تعصب کب تک برداشت کرے گا؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے۔ ہمیں، تمہیں اور سب کو زمانے کی آواز کو سننا ہے، مذہب کی روح کو پہچاننا ہے، حقوق انسانی کا پاس کرنا ہے، خدا کو جواب دینا ہے۔ ہر ایک حرف سے پوچھا، ہر ایک نقطے سے، میرا سوال مگر تشنہ جواب رہا۔ دوستو، آج کی یہ تحریر اگر آپ کو پسند آئی ہے
تو اس کو لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل بزم شیخ اقبال سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔